سواری کرتا نظر آئے، ہاتھی پہ تو سوار ہو، یہ زہریلے سے زہریلے بڑے بڑے درندے یہ تیرے نہ کر ہو، شیروں کو تو نہ چاہے، یہ سانپوں کو پٹاریوں میں تو بند کر کے رکھے، بندروں کو تو نہ چاہے، کل کائنات کی ہر چیز تیری خدمت میں لگا دی، اور اے میرے بندے تجھے یہ میں نے فکر دینی ہے، کل کائنات تیرے لیے بنائی، تجھے میں نے اپنے لیے بنایا ہے۔ کھیتیاں سر سب سے ہیں تیری غذا کے واسطے، جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے، جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے، اور یہ چاند سورج اور ستارے ہیں ضیاء کے واسطے، چاند سورج اور ستارے ہیں ضیاء واسطے۔ کل کائنات اللہ نے کس کے لیے بنائی؟ بولیے، ذرا بولیے، کس کے لیے بنائی؟ انسان کے لیے بنائی، توجہ کرنا، انسان کے لیے بنائی۔ اے اللہ، انسان کے لیے کائنات کیوں بنائی؟ انسان کو کسی کے لیے کیوں نہ بنایا؟ فرمایا انسان کو میں نے اپنے لیے بنایا۔ مولا کیا کرے گا انسان کو؟ فرمایا کل کائنات اس سے میرا ایک رشتہ ہے، انسان سے میرا دو رشتہ ہے۔ ہائے ہائے، میں تھوڑا آپ کو آپ کا مقام بتا رہا ہوں۔ انسان کا مقام یہ نہیں کہ وہ کپیاں لگا کر پھرتا رہے، انسان کا مقام یہ نہیں کہ وہ در در کے دھکے کھائے، انسان کا مقام یہ نہیں کہ وہ جناب چھوٹا سا دربار کھول کے بیٹھے گیا اور جنوں پریوں کو میں نے قابو کیا ہوا ہے۔ انسان کا یہ مقام نہیں کہ وہ طوطوں سے اپنی قسمت کی حال پوچھتا پھرے، انسان کا یہ مقام نہیں کہ وہ دو دو ٹکوں کے لیے بھائی کا گلا کاٹتا پھرے، انسان کا یہ مقام نہیں کہ وہ اپنی آپ کو ذلتوں اور بستیوں اور رسوائیوں کے حوالے کر دے۔ اقبال کہتا ہے دردشت جنون من جبریل کے منہ سے دے یزدان کا مندابر، اے ہمت مردانہ، یہ جن پکڑنا، یہ پریاں پکڑنا، یہ انسان کا کمال نہیں۔ انسان کا کمال تو یہ ہے کہ جبریل ہی تیرے ہاتھ کا شکاری بن جائے، جبریل تیرا شکاری بن جائے، جبریل تیرا شکار، تو اس کا شکاری، اور پھر تیرا یہ مقام ہو کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا۔ یہ ہے مقام آدمیت، مقام آدمیت یہ ہے حضرات۔ اللہ سے، اے اللہ ہمیں کس لیے بنایا؟ اللہ کیا بولتا ہے ابھی یاد نہیں رہا، یا اللہ ہمیں کیوں بنایا؟ کہا تجھے کسی کے لیے نہیں بنایا، تجھے میں نے اپنے لیے بنایا۔ سبحان اللہ کی صدا آئے گی تو تب آگے سکون کا سلسلہ۔ میں نے تجھے آئے ہائے، یا اللہ تیرے لیے فرشتے تھوڑے تھے، کتنے فرشتے صاحب، توجہ فرمائیے، کتنے فرشتے؟ دائیں بائیں سے آپ کے کانوں میں آواز آئے گی بس اللہ ہی جانتے اور کسی کو نہیں پتا، قدوسی صاحب میں بولتا ہوں کہ اللہ جانتے اور اس کا رسول بھی جانتا ہے۔ فرشتے میرا کلمہ پڑھتے ہیں، جن میرا کلمہ پڑھتے ہیں، درخت میرا کلمہ پڑھتے ہیں، پتھر میرا کلمہ پڑھتے ہیں، چرند پرند درند یہ درختوں کے اوپر رہنے والی یہ حشرات و نحل، یہ تمام کائنات کی ہر چیز میرا کلمہ پڑھتی ہے۔ تو حیرانگی کی بات ہے، فرشتے تو جانے کہ نبی کون ہے، کیا نبی کو پتا نہیں ہے کہ فرشتے کون ہیں اور کتنے؟ تو فرشتوں کو کون جانتا ہے بولو؟ میرا نبی۔
دعائے اللہ کیا فرشتے کافی نہیں تھے تیری ذات کے لیے، تیرے قرب کے لیے، تیرے تعلق کے لیے؟ آئے ہائے ہائے، رب کہتا ہے، رب کے محبوب نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنایا نا، پوری کائنات بنا کے اللہ نے ہر چیز کو، آئے پہاڑوں، توجہ فرمانا، مقام انسانیت بیان کرنے لگا، فرمایا اے پہاڑوں، اے دریاؤں، اے سمندروں، نا ایسے نہیں ہے، بیتوں میں کوئی، ہم لوگ ابھی تک رننگ پہ آئے ہیں، ابھی رننگ پوزیشن ابھی پکڑی ہے، ابھی تو آگے گیئر آگے لگے گئے، سپیڈ تو آگے آئے گی یار، اب بریکر درمیان میں نہ ڈالیے نا یار، تو توجہ فرمائی، اے انسان سے پہلے رب قدیر نے خطاب فرمایا، اے پہاڑ، اے دریا، اے سمندر، اے تمام بڑی بڑی مخلوقات، میں ایک امانت تمہیں سونپنا چاہتا ہوں، کیا قبول ہے یا نہیں ہے؟ انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض، اے سمندر تم بولو امانت لے لو گے، بہت بڑے ہو تم، نا نا مولا نا نا، اے دریا تم بولو نا نا مولا نا، اے پہاڑو تم بولو نا ربا، ہم تیری امانت کا بوجھ اٹھانے کی سکت نہیں رکھتے، اے فرشتو تم لے لو نا ربا، ہم تیری امانت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، اے آسمانو تم لے لو نا مولا نا، ہم تیری امانت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، رب کہتے سارے مکر گئے، سب مکر گئے، اے انسان اب تو بتاؤ، رب کہتا ہے فحمل الانسان، انسان نے دیر نہیں لگائی، لپک کے دینے لگا، ہاں مولا ہاں میں تیری امانت کا بوجھ اٹھانے کو تیار ہوں، ہاں مولا میں تیری امانت کا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہوں، وہ کیا تھا بابا، وہ کیا چیز تھی جسے رب نے فرشتوں کو بھی نہیں دیا، انہوں نے بھی قبول نہیں کیا، وہ کیا تھا؟ فرمایا ایک عبادت کا نور تھا، توجہ کرنا، کیا کیا، ایک بولیے بولیے، ایک عبادت کا نور تھا، دوسرا عشق کی آگ تھی، عشق کی آگ، عبادت کا نور، انسان لپک کے آگے بڑھا، مولا عبادت کا نور بھی لے لوں گا، عشق کی آگ بھی اٹھا لوں گا، رب نے کہا پھر تو میرے لیے ہے، مولا فرشتے تیرے لیے کیوں نہیں؟ کہا ان کے پاس طہارت بھی ہے، ان کے پاس عصمت بھی ہے، ان کے پاس نورانیت بھی ہے، ان کے پاس اطاعت بھی ہے، سب کچھ ان کے پاس ہے، لیکن جذبہ عشق نہیں ہے، انسان میرا اس لیے بنا ہے کہ اس کے قلب میں میرا پیار ہے، انسان کو اس لیے چنا کہ جذبہ عشق کس کے اندر ہے، بولیے جذبہ عشق اور جذبہ محبت انسان میں، آئے ہائے، اے اللہ اس انسان سے کیا کیا، کہا حیات میں بھی ممتاز کر دیا، ممات میں بھی ممتاز کر دیا، رنگ میں بھی آلہ بنا دیا، صورت میں آلہ، عقل میں آلہ، دانش میں آلہ، ہر حوالے سے آلہ